البزارة؟ جي هون البزارة لا تقريبا كورتنا. السلام عليكم أخوي، بيش هذا؟ بيش؟ بلاش ايه شوف او جناب عتيك شو برخصتك يا بزاري ویک سکدے ہو تسی تقریبا اتنا رش ہوندا ہے میں لیٹ آیا پھر بھی رش بہت زیادہ ہے لیکن جلدی اس تو بھی زیادہ رش ہوندا ہے ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਰਸ਼ ਤੋਂ ਥੋੜਾ ਸਾਈਡ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਸਲਾਮ ਸੁਣ ਬੇਸ਼ਾ ਦੇ ਤਰੇਨ ਬਖਮ ਸੇ ਆਦੇ ਸ਼ਿਸਮਿਕ ਜਾਨ زين العابدين بصرة قديمة سونك الحمد لله زين انا باكستاني هذا مو بالعراق هذا باكستان هذا اس تو بعد اسی یا جتیاں والا سسٹم لیکن جڑے میں بوٹ لب رہا وہ بوٹ میں نو مل نہیں رہے کاما سے بوٹ میں لب رہے ہیں عام لوکل جائے لیکن حیاتے ابھی لنڈے دینے لیکن وہ تھوڑے اچھے دستوں دینے ایڈی جلدی ٹوٹ دے نہیں ہے تے اے تقریبا جیکٹا نے پندرہ لف دیا اس تو بعد بچے ہاں سامان زیادہ تر لگا اور یہ بجلی کا سامان ہے چاہ بنانے والے سپورٹس تے شوز نے داشے نے یہ پینٹاں نے تقریباً دس لکھ دیا مشیناں نے داڑھی شاڑی بنانے واسطے اس تو بعد